بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عمران اسلامک اسٹوڈیو کے معزز خواتین و حضرات، امید کرتے ہیں کہ آپ خیریت عافیت اور سلامتی کے ساتھ ہوں گے۔ اللہ رب العزت سے دعا گو ہوں کہ اللہ رب العزت آپ کو خیریت عافیت اور سلامتی کے ساتھ رکھے۔ عید الاضحیٰ قریب آ رہی ہے، ذوالحجہ کا مہینہ قریب آ رہا ہے، تو آج ہم آپ کو قربانی کے بارے میں بتائیں گے کہ قربانی کیا ہے، اس کی ابتدا کب ہوئی اور اس پہ کیا فضائل ملتے ہیں۔ تو یہ بتانے سے پہلے، اگر آپ ہمارے چینل پہ پہلی مرتبہ آئیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ لگے ہوئے بیل آئکن کو لازمی پریس کریں۔ تو آج ہم آپ کو قربانی کی ابتدا اور قربانی کے فضائل کے بارے میں، ہزاروں لاکھوں لوگوں کی دلوں کی دھڑکن حضرت مولانا ثاقب رضا مصطفی صاحب کی کلام سنائیں گے، اور وہ بتائیں گے کہ کیسے اس کی ابتدا ہوئی اور کب اس پہ کتنا اجر ملتا ہے۔ اور فرمایا کہ ان کو خوش دلی سے اللہ کی راہ میں قربان کرو، قیامت کے دن یہ اپنے بالوں کے ساتھ، اپنے سینگوں کے ساتھ اور اپنے کھروں کے ساتھ آئیں گے۔ اور یہ بھی ارشاد فرمایا کہ کل پل صراط پر یہ سواریاں بن کے تمہیں پل صراط سے پار لگائیں گے۔ اور جب قربانی کے لیے کوئی شخص جانور خوش دلی کے ساتھ رضائے الہی کے حصول کے لیے ذبح کرتا ہے، تو اس جانور کا خون زمین پر گرنے سے قبل یہ عمل قبول کر لیا جاتا ہے۔ ہمارے ساتھ ایسے عمدہ وظائف کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ وظیفے کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔